سعودی فٹ بال کلب النصر کے سابق گول کیپر عبداللہ اور رونالڈو کے ساتھی فٹ بالر نے کرسٹیانو رونالڈو کے اسلام قبول کرنے سے متعلق پیش گوئی کر دی۔ نیڈی چیو چینل سے گفتگو کرتے ہوئے سعودی فٹ بالر ولید عبداللہ کا کہنا ہے کہ رونالڈو اسلام کی تعلیمات اور سعودی عرب کی ثقافت کے بارے میں گہری دلچسپی رکھتے ہیں۔ رونالڈو واقعی اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں، اس حوالے سے میں نے ان سے بات بھی کی ہے، انہوں نے اپنی دلچسپی کا اظہار بھی کیا۔ سعودی فٹ بالر ولید عبداللہ کا مزید کہنا تھا، النصر سے کھیلتے ہوئے رونالڈو گول کرنے کے بعد میدان میں سجدہ بھی کر چکے ہیں اور کھلاڑیوں کو ہمیشہ نماز پڑھنے اور اسلامی روایات کی پیروی کرنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ ولید عبداللہ نے مزید انکشاف کیا کہ جب ٹریننگ کے دوران اذان ہوتی ہے، رونالڈو کوچ سے درخواست کرتے ہیں ٹریننگ روک دی جائے تاکہ ان کے ساتھی کھلاڑی نماز ادا کر سکے۔ یہاں پر ایک مرتبہ پھر آپ کو بتا رہے ہیں، سعودی فٹ بال کلب النصر کے سابق گول کیپر ولید عبداللہ نے کرسٹیانو رونالڈو کے اسلام قبول کرنے سے متعلق پیش گوئی کر دی۔